السلام علیکم، میں رانا جوید پی ٹی آئی صاحب کی طرفوں الیکشن لڑیا تھی عظیم سنگی کے مقابلے کے اوپر، آج تو کوئی تقریباً جس ٹائم کونسلشپ کے الیکشن ہوئے اس ٹائم، اس تو بعد انہوں نے میرے نال دشمنی پائی ہوئی ہے، آج تو سال پہلے بھی انہوں نے حملہ کیا، ستا پٹنے سارے بندے میرے بھائی دیا اورنگزیب دیا انہوں نے ماریا، مار مار کے چھڑ چلیا، اج بھی میں گھروں آندا پیا سیا کلا سیا، انہوں نے 35-40 بندے نے جو ہے میرے پہ حملہ کرتا، گڈی دے وچ بیٹھے سیدھے پیر مارے، فکر دے نال مارے، پھر اس تو بعد انہوں نے باہر کڈ کے لت وچ دو پیر مارے، پھر بگدا لے کے کلی کلی کنگر اتار دیا گیا، سر انہوں نے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، چیف جسٹس صاحب نے میں کہہ رہا ہوں لیٹ کے بے بسی کا اپنا بیان دے رہا ہوں کہ مہربانی کر کے ایکشن لیا جائے راجو سلنجی نے اکرم سلنگ جی نے اور انہوں کا پتا ہے کہ وا اکرم سلنگ جی پولیس یا کسٹم ہوتا ہے وہ انہوں نے سپورٹ فل ٹائم کرتا، اصل اس طرح وہی کرتا، ایک طرح چاچا ہے عظیم سلنگ جی، وہ پورے محلے کے وہ یہی کام ہے کہ یہ لڑکوں کے بیگس والا کرا وہ وکیل ہے، اس کو بعد اس کو 5-7 دن پہلے ہی انہیں میرے سے دو بوئے جھوٹے بنا کے فائرنگ دے، انہوں نے پروگرام بنانا سکا خود ہی ڈیل سے پروگرام بنا کے فائر مار کے خود ہی جگہ وا تھانے جا کے دسے ہوں کہ 5-7 سال کر کے ساتھ زیادتی کی رائے جی، ہجے بھی ایف آئی آر دیا کاپیاں جہاں ہجے ہوئی نہیں، اسٹے دیتا سے میں ہائی کورٹ میں لے کے آیا، اس تک پولیس نے انہوں نے پورے 10 مہینے نہیں پکڑا، میں اشفاق گجر کو جا کے مسعود گجر صاحب ڈی ایس پی کو میں جا کے منتا کرتا رہ گیا کہ ریسٹ کر لو سر جی، میرے گھر دے کے فائرنگ کرنے آتے ہیں، لیکن مسعود گجر صاحب نے کوئی ایکشن نہیں لیا، کسی نے نہیں کیا، میں اس کو ایک ہزار دفعہ گیا، میرے والد صاحب گئے، انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لیا، پچھٹو یار مافیا ہے نورے والی میں، ان پہ تقریباً 20-25 پرچے ہیں جن میں دہشت گردی کے بھی پرچے، انہوں نے مسجدوں بھی فائرنگ کی ہے، پولیس ان کو گرفتار نہیں کر رہی ہے، ان کو گرفتار کر کے عوام سے ان کی جان چھڑوائی ہے۔